السلام علیکم، شعور پارٹ 3 لے کر آپ کے سامنے حاضر ہوں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں شعور اور سمجھ عطا فرمائے کہ ہم اس کے احکامات کے مطابق اپنی زندگیاں گزاریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ آپ سب کو صحت یابی تندرستی عطا فرمائے، ہر بیماری سے محفوظ رکھے۔ سلام کا جواب ضرور دیجئے گا ان باکس میں، میری ہر دعا پہ آمین کہیے گا۔ اگر آپ کو یہ اقوال اچھے لگیں تو ان باکس میں کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ چیزیں ٹھیک ہو جاتی ہیں، وقت بدل جاتا ہے، لیکن ہم پہلے جیسے نہیں رہتے۔ شعور ذات یہی ہے کہ میں نہیں ہوں۔ صرف ایک جھوٹ پچھلے تمام سچ کو مشکوک بنا دیتا ہے۔ بعض اوقات عبادتیں نہیں، ندامتیں قبول ہو جاتی ہیں۔ صرف داڑھی اور امامہ ہی نہیں، کردار بھی سنت کے مطابق ہونا چاہیے۔ دنیا میں تمہارے لیے بدترین سزا یہ ہے کہ اللہ تمہاری زبانوں سے اپنا ذکر روک لے۔ دل سے بڑی قبر کوئی نہیں ہوتی، جہاں ہر روز ایک نیا احساس دفن ہوتا ہے۔ وقت کے ساتھ شکل بدل سکتی ہے، مگر فطرت کبھی نہیں بدلتی۔ عجب یہ زندگی کی قید ہے، دنیا کا ہر انسان رہائی مانگتا ہے اور رہا ہونے سے ڈرتا ہے۔ اخلاق وہ چیز ہے جس کی کوئی قیمت نہیں دینا پڑتی، مگر اس سے ہر چیز کو خریدا جا سکتا ہے۔ بے شک زندگی کی ساری بلندیاں رب کے آگے جھکنے سے ملتی ہیں۔